अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फायज़ ईसा के ख़िलाफ़ जो सदारती रेफरेंस था, उसके ख़िलाफ़ काजी फायज़ ईसा की जो आइनी दरख्वास्तें हैं, उन पर समाअत का सिलसिला सुप्रीम कोर्ट में जारी है। आज तीसरा दिन है, मुसलसल रोज़ाना की बुनियाद पर समाअतें हो रही हैं। और मैंने जिस तरह पहले बताया था आपको कि फ़र्रुख नसीम जो हैं वफाकी वज़ीर कानून मुस्तफ़ी, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया था, तो वो पेश होना चाह रहे थे, तो एतराज़ आया था जस्टिस काजी फायज़ ईसा के वकला की जानिब से, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इजाज़त दे दी, क्योंकि मुनीर मलिक जो हैं वकील जो हैं काजी फायज़ ईसा के, उन्होंने एतराज़ ये किया कि जब अटारनी जनरल के ऑफिस में 145 लॉ ऑफिसर्स मौजूद हैं, वकला मौजूद हैं, तो उनके होते हुए प्राइवेट वकील की ज़रूरत क्या थी। बाहर से वकील किया गया है, प्राइवेट वकील कैसे पेश हो सकते हैं। इस पर फिर ये बात हुई, सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा मुअज़्ज़ज़ जजेस ने कि हमने इस केस को उलझाना नहीं है, इस केस को निपटाना है। छुट्टियां भी आ रही हैं मौसम गर्मा की, तो हमने मुनीर मलिक को भी, उन्होंने जजेस ने रिक्वेस्ट की कि मामले को आगे बढ़ने दें। तो मुनीर मलिक ने कहा कि जब अटारनी जनरल की जानिब से कोई लेटर आए कि फ़र्रुख नसीम पेश होंगे, वकालत करेंगे, और बाकी जो वकला हैं वो इस काबिल नहीं है, या इस तरह का कोई बहरहाल अलाउ किया जाए अटारनी जनरल की जानिब से, तो उसके बाद फिर ये हो सकता है। जजेस पर उन्होंने छोड़ दिया मामला। फिर बताया फ़र्रुख नसीम ने कि अटारनी जनरल ऑफिस से लेटर आ गया। उसके बाद फिर उन्होंने दलाइल दे दिए। अब जो फ़र्रुख नसीम है, उन्होंने जस्टिस काजी फायज़ ईसा की जो बैरूनी ममालिक जायदादें हैं, प्रॉपर्टीज़ हैं, उनकी जो मौजूदा मालियत है, वो भी सुप्रीम कोर्ट को बता दी है। और वो क्या कितनी बताई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जो अभी तक दलाइल दिए जा रहे हैं, सवाल जवाब हो रहा है, जजेस की जानिब से जो सवालात मुख्तलिफ उठाए जा रहे हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। बहुत ही इम्पॉर्टेंट सवालात उठाए हैं मुअज़्ज़ज़ जजेस ने। फ़र्रुख नसीम ने ये बताया है अदालत को कि लंदन में 2,45,000 पाउंड से जो प्रॉपर्टी ख़रीदी गई थी, उसकी मौजूदा मालियत जो है 4 लाख पाउंड्स है। 2,45,000 पाउंड्स में ख़रीदी गई थी, अब उसकी मालियत 4 लाख पाउंड्स है। फिर ये भी बताया कि 2,70,000 पाउंड्स में जो प्रॉपर्टी ख़रीदी गई थी, दूसरी प्रॉपर्टी, उसकी मौजूदा जो मालियत है वो 4,38,000 पाउंड्स है। ये प्रॉपर्टीज़ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की अहलिया और बच्चों के नाम पर हैं। टैक्स रिटर्न्स में इन जायदादों को डिक्लेयर नहीं किया गया। अदालत ने फिर वफाकी हुकूमत से तहरीरी मरूज़ात तलब की हैं, और जस्टिस उमर अता बंदियाल जो हैं, उन्होंने कहा कि रेफरेंस की बदनीयती और एसेट्स रिकवरी यूनिट की कानूनी हैसियत से मुतल्लिक जो है जस्टिस उमर अता बंदियाल ने सवालात उठाए हैं, जिस पर वफाक के वकील फ़र्रुख नसीम ने कहा कि अदालत के सवालात के तमाम जवाबात देने से कबल मैं कुछ हक़ाइक़ बयान करना चाह रहा हूँ। उन्होंने इजाज़त मांगी। फिर फ़र्रुख नसीम का कहना था कि 10 अप्रैल 2019 को वहीद डोगर ने असासा जात रिकवरी यूनिट को शिकायत की थी। 8 मई को वहीद डोगर ने लंदन प्रॉपर्टीज़ के हवाले से एसेट्स रिकवरी यूनिट को ख़त लिखा। वहीद डोगर ने ख़त में लंदन प्रॉपर्टीज़ की कीमत और मार्केट वैल्यू के बारे में बताया, जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि फ़र्रुख नसीम साहब, ये बताएं कि लंदन प्रॉपर्टीज़ की मालूमात किस तरह इंटरनेट पर शाया की गई। वहीद डोगर की शिकायत पर इंक्वायरी की तहकीकात की इजाज़त किसने दी। ये जस्टिस मंसूर अली शाह ने सवालात उठाए। और एसेट्स रिकवरी यूनिट ने शिकायत पर इंक्वायरी का आगाज़ कैसे कर दिया। फ़र्रुख नसीम ने कहा कि अदालत के तमाम सवालात का जवाब मेरे पास है। एसेट्स रिकवरी यूनिट ने कैसे सारे मामले की इंक्वायरी की, अदालत को सब बताऊंगा। 1988 के बाद बरतानिया में, ये फ़र्रुख नसीम का कहना था कि 1988 के बाद बरतानिया में हर प्रॉपर्टी का रिकॉर्ड ओपन है। एसेट्स रिकवरी यूनिट को कानून की सपोर्ट हासिल है।
قاضی فائز عیسیٰ کے بچوں اور اہلیہ نے بھی لندن کی پراپرٹی ظاہر نہیں کی۔ قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے 2014 میں ایک اپنی آمدن شو کی تھی، اور پھر 2011 اور 2013 میں بچے جب تعلیم سے فارغ ہوئے تو اس کے فوراً بعد اتنی مہنگی پراپرٹیز کیسے خرید سکتے تھے؟ 2011 اور 2013 میں بچوں کی عمر بھی زیادہ نہیں تھی۔ بلا شبہ قاضی خاندان امیر ہے، لیکن ریکارڈ زرعی زمین پر زرعی ٹیکس ظاہر نہیں کرتا۔ جسٹس مقبول باقر نے سوال اٹھایا کہ پھر ایف بی آر نے اس معاملے پر کارروائی کیوں نہیں کی؟ فاروق نسیم نے جواب دیا کہ ایف بی آر جو ہے وہ خوف کی وجہ سے ٹیکس کے معاملے پر ججز کے خلاف کارروائی نہیں کی، اسی لیے جسٹس مقبول باقر نے کہا کہ ایف بی آر حکام کارروائی نہیں کرتے تو کیا صدر مملکت قانونی کارروائی کو بائی پاس کر سکتے ہیں، یعنی ریفرنس بھیج سکتے ہیں قانونی کارروائی کو بائی پاس کر کے؟ فاروق نسیم نے کہا کہ ایف بی آر حکام کو خوف تھا کہ ججز کے خلاف کارروائی کی تو انہیں کٹڑے میں کھڑا کر دیا جائے گا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ کیا آپ منی ٹریل کی بات کرتے ہیں؟ یہ عمر عطا بندیال صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ منی ٹریل کی بات کرتے ہیں، بظاہر یہ ٹیکس کی ادائیگی کا معاملہ ہے۔ اس مقدمے میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر کرپشن کا الزام نہیں لگایا گیا۔ الزام ہے کہ لندن کی پراپرٹی ظاہر نہیں کی گئی جو ظاہر کرنی چاہیے تھی۔ فاروق نسیم نے جواب دیا کہ عدالت کی بات بالکل درست ہے۔ جسٹس مقبول باقر نے کہا کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ اہلیہ اور بچے زیر کفالت تھے یا نہیں۔ اس سارے صورتحال میں کسی چیز کو کٹ شارٹ نہیں کیا جائے گا۔ جسٹس منصور علی خان نے پوچھا کہ وحید ڈوگر کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے نام کا پتہ کیسے چلا؟ جسٹس سجاد علی شاہ نے کہا کہ وحید ڈوگر کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے نام کی اسپیلنگ نہیں آتی۔ جب نام کی اسپیلنگ درست نہیں ہوں گی تو ویب سائٹ پر سرچ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ جسٹس مقبول باقر نے پوچھا کہ وحید ڈوگر کس میڈیا کے لیے کام کرتے ہیں، وحید ڈوگر کا ماضی کیا ہے، وحید ڈوگر کی درخواست پر اتنی بڑی تیزی کے ساتھ کام کیسے شروع کیا گیا؟ یہ جسٹس مقبول باقر نے کہا۔ کیا وحید ڈوگر کو غیب سے انفارمیشن ملی؟ اور یہاں پر غیب سے بھی بہت سارے معاملات چل رہے ہوتے ہیں، یہ جسٹس مقبول باقر کا کہنا تھا۔ اس ملک میں بہت سے کام جو ہیں غیب سے ہو رہے ہوتے ہیں۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ غیر ملکی جائیدادیں بچوں کے نام خریدی گئیں۔ 2009 میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی بطور آمدن 3 کروڑ 72 لاکھ تھی۔ بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ بطور وکیل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پاس کافی پیسہ تھا اور وہ ایک کامیاب وکیل تھے۔ یہ عمر عطا بندیال صاحب کے ریمارکس ہیں۔ ہمیں جج کی بددیانتی یا کرپشن دکھائی جائے، ایسا کچھ بتائیں جس سے جرم سامنے آئے۔ جج شیشے کے گھر میں رہتا ہے لیکن جواب دہ ضرور ہے۔ آئین ججز کو ذاتی حملوں سے تحفظ فراہم کرتا ہے۔ کچھ ایسا دکھائیں جس سے پتہ چلے کہ جائیداد جج صاحب نے خاندان کے افراد کے نام خریدی۔ جسٹس مقبول باقر نے سوال اٹھایا کہ ایسٹس ریکوری یونٹ کی جو حیثیت ہے وہ کیا ہے، وہ بتائی جائے۔ کیا وحید ڈوگر کے کوائف کا جائزہ لینا ضروری نہیں تھا؟ فاروق نسیم نے کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف انکوائری کے لیے صدر مملکت کی اجازت درکار نہیں تھی۔ وفاقی حکومت کے رولز آف بزنس ایسٹس ریکوری یونٹ کو انکوائری کی اجازت دیتے ہیں۔ اسی طرح مختلف دلائل، مختلف سوالات اور مختلف جو ریمارکس ہیں، سخت ریمارکس ہیں اور سخت سوال جواب ہو رہے ہیں عدالت میں۔ آج تیسرا دن ہے۔ پہلے دن تو میں نے پروگرام کیا تھا محسن اعجاز کے ساتھ، جو ہمارے دنیا ٹی وی کے کولیگ ہیں، سپریم کورٹ کا ورک کرتے ہیں۔ انہوں نے تفصیلی بتایا تھا کہ کیا کچھ کارروائی میں ہوا۔ ابھی تو ظاہر فیصلہ تو نہیں ہے، یہ ابھی معاملات چل رہے ہیں، ابھی ڈسکشن چل رہی ہے، دلائل چل رہے ہیں دونوں طرف سے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے وکیل کے بھی، وفاق کے وکیل کے بھی، اور ججز کے بھی ریمارکس آ رہے ہیں۔ فاروق نسیم صاحب نے یہ کہا تھا کہ میں اپنی طرف سے اپنی نمائندگی نہیں کر رہا، میری نمائندگی عرفان قادر صاحب کر رہے ہیں، اور میں جو ہے وفاق اور شہزاد اکبر جو ہیں، جن کے خلاف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ میں درخواست دی ہے، جن پر الزامات لگائے ہیں، میں ان کی نمائندگی کرنے آیا ہوں، اسی لیے مجھے پیش ہونے کی اجازت دی جائے۔ تو اس کے بعد ان کو پیش ہونے کی اجازت دی گئی تھی،
اور اس میں امپارٹنٹ جو ریمارکس ہیں، بہرحال اس پر فوکس کیا گیا ہے معزز ججز کی جانب سے کہ آپ کلیئر کریں چیزوں کو۔ فاروق نسیم کو کہا ہے کہ ٹیکس ریٹرنز کا معاملہ ہے جمع نہ کرانے کا، پراپرٹیز شو نہ کرنے کا، یا یہ بتائیں کہ جج جو ہیں وہ کہاں پر جرم کے مرتکب ہوئے ہیں، یہ چیزیں کلیئر کریں۔ فاروق نسیم صاحب دلائل دے رہے ہیں 3 دن سے اور مسلسل عدالت کو کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس تمام سوالات کے جوابات بھی ہیں، میں جوابات دوں گا، لیکن ابھی فی الحال کچھ حقائق میں عدالت کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں۔ تو ابھی سلسلہ تو جاری ہے۔ یہ گزشتہ روز جو ریمارکس آئے تھے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ گزشتہ روز پروگرام نہیں کر سکا تھا۔ آج جو ہے اس وقت تیسرے دن یہ سماعت جاری ہے، جیسے ہی ختم ہوگی تو میں کوشش کروں گا کہ آج کی سماعت میں کیا کچھ ہوا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔